अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अशरफ सुहेल यूट्यूब चैनल में आज की गुफ्तगू का अनवान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो प्रीवियस पॉलिटिकल स्ट्रेटजी है और फ्यूचर पॉलिटिकल प्लान है उसके लिए एक गुफ्तगू करने जा रहा हूँ। और इस हवाले से जो पहला नुक्ता है वो ये है, मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है, उसके जो वर्कर्स हैं और उसके जो सपोर्टर्स हैं और जिन्होंने वोट दिया पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, उनके लिए बहुत एक मुबारक बाद का एक मरहला है कि तमाम तर मुश्किलात और मुख्तलिफ़ किस्म के मसाइल, उनकी वजह कुछ भी हो, वो ख़ुद उसकी वजह हो या कोई भी हो, लेकिन जो रुकावटें आईं, जो मसाइल आए, उन मसाइल के बावजूद 8 फरवरी को पाकिस्तान भर से लोगों की एक बड़ी तादाद ना सिर्फ ये कि वोट डालने के लिए बाहर आई, बल्कि उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपने वोट के एतमाद से नवाजा भी। और इन इंतखाबी नताइज पर तमाम तर इल्ज़ामात के बावजूद जो धांधली की बातें हो रही हैं या मुख्तलिफ जो गुफ्तगू जारी है, उसके बावजूद एक खुशकुन और हौसला अफजा बात तहरीक इंसाफ के लिए ये है कि कौमी असम्बली में उसके हमायत याफ्ता उम्मीदवारों की तादाद किसी भी दूसरी पार्टी के मुकाबले में ज़्यादा है। यानी जो अदाद शुमार हैं उसके मुताबिक 92 कौमी असम्बली के अरकान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता हैं। इसी तरीके से पंजाब में कोई आलमोस्ट 115-16 अरकान ऐसे हैं जिन्होंने तहरीक इंसाफ के हमायत के साथ और उसकी आप कह लें कि एक सपोर्ट के साथ और उसकी शनाख्त के साथ, तहरीक इंसाफ की शनाख्त के साथ, उसके निशान के शनाख्त के साथ नहीं कामयाबी हासिल की। और केपी में तो बिल्कुल ही आप कह सकते हैं कि एन ब्लॉक एक कामयाबी मिली है तहरीक इंसाफ को। दैट इज़ अ वंडरफुल सक्सेस, हम समझते हैं और खुले दिल से इसको कबूल करने की ज़रूरत है। ये जो 3 जगहों के ऊपर तहरीक इंसाफ को एक बड़ी ही एक सपोर्ट मिली है, पब्लिक सपोर्ट मिली है, केपी में, पंजाब में और क्या से कहते हैं वफाक में, तो इस सपोर्ट का जो ऐसे बुनियादी तकाजा ये था कि तहरीक इंसाफ अपनी ओवरऑल स्ट्रेटजी को रिविज़िट करती और उसने जो एक लंबे अरसे से गैर लचकदार सियासी पॉलिसी इख्तियार कर रखी है, उसके अंदर सियासी फरासत की बुनियाद पर लचक पैदा करती। अपने जो लाइक माइंडेड थे पॉलिटिकल पार्टीज़, उनके साथ नेगोशिएट करती। ख़ास तौर पर मैं ये समझता हूँ कि पीपल्स पार्टी के साथ तहरीक इंसाफ को ज़रूर बैठना चाहिए था। अगर वो बैठती तो मेरा नहीं ख्याल है कि जो बड़े नाकदीन हैं वो भी उनके ऊपर कोई तनकीद कर सकते। और अगर तहरीक इंसाफ के ऊपर लोगों ने एतमाद का इजहार किया था तो तहरीक इंसाफ को उस एतमाद को एक मैच्योर करना चाहिए था इनटू अ गवर्नमेंट इन सेंटर और एंड इन केपी, खैबर पख्तूनख्वा में ख़ास तौर पर इन 2 जगहों के ऊपर। लेकिन बहरहाल ऐसा नहीं हुआ और तहरीक इंसाफ ने मजलिस वहदतुल अमल जो है उनके साथ एक इत्तेहाद की बात की, जमात इस्लामी के साथ भी बात की, लेकिन जमात इस्लामी तो खैर इसके ऊपर एग्री नहीं हुई जो कंडीशन और शवाहिद सामने आई हैं। लेकिन बहरहाल अब तहरीक इंसाफ वहदतुल अमल के साथ, मजलिस वहदतुल अमल के साथ एक नेगोशिएट कर रही है, उसके साथ शायद वो मर्ज भी होगी और एक नई शक्ल में मुल्क में अपना सियासी किरदार अदा करेगी। और ये सियासी किरदार जो अपीयरेंटली नज़र आ रहा है वाज़े तौर पर, वो यही है कि वो एक अपोजिशन का किरदार अदा करेगी। बहरहाल पॉलिटिकल किरदार होना चाहिए, वो हुकूमत का हो या अपोजिशन का हो। बल्कि मैं ये समझता हूँ कि जो अपोजिशन है वो अगर ऑनेस्टली और डेडिकेशन के साथ और पब्लिक इंटरेस्ट को साथ लेकर और स्टेट का जो इंटरेस्ट है उसके साथ आगे बढ़े तो वो हुकूमत से भी ज़्यादा ताकतवर किरदार अदा कर सकते हैं। सो तहरीक इंसाफ को एक शैडो कैबिनेट तश्कील देनी चाहिए सून आफ्टर द कह लें कि फॉर्मिंग ऑफ गवर्नमेंट, और उस शैडो कैबिनेट के साथ उसे बड़ी तसल्ली के साथ आगे बढ़ना चाहिए। मैं यहाँ पर एक बात ज़रूर कहूँगा तहरीक इंसाफ की लीडरशिप से और उनके जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनसे, कि अब वो अपनी जो मजमूई पॉलिसी है उस पर नज़रसानी भी करें और अपनी सफ़ों में नज़र भी रखें। ये बड़ी अहम बात है। जब हम एक हार्श एटीट्यूड लेकर जा रहे होते हैं और जब हम एक गैर लचकदार सोच के साथ आगे बढ़ते हैं तो
یہ ایک اشتعال انگیزی پیدا کرتی ہے یہ چیز، ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ جارحیت پیدا کرتی ہے، ایک ٹکراؤ پیدا کرتی ہے، اور ہم نے دیکھا کہ یہ جارحیت، اشتعال انگیزی اور ٹکراؤ جو ہے وہ ماضی میں تحریک انصاف کے ساتھ دکھائی دیا ہے۔ اس جارحیت اور ٹکراؤ اور اشتعال انگیزی کا فائدہ وہ لوگ بھی اٹھاتے ہیں جو دراصل ملک اور قوم کے دشمن ہوتے ہیں۔ وہ بظاہر تو جارحیت کرنے والوں کو شاباش دے رہے ہوتے ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہو کر نعرے لگا رہے ہوتے ہیں۔ آپ نے کبھی دیکھا نا کہ جو جلوس ہوتا ہے، جلوس تو پرامن ہوتا ہے، لیکن اس کے اندر چند 10 15 20 شر پسند شامل ہو جاتے ہیں جو پتھراؤ کرنا شروع کر دیتے ہیں، جو سرکاری املاک کی توڑ پھوڑ شروع کرنا کر دیتے ہیں، لوگوں کو زخمی کر دیتے ہیں، جس کے نتیجے میں پھر اپوزٹ سائڈ سے بھی فائرنگ بھی ہو جاتی ہے اور خدا نہ خواستہ کیجویلٹیز بھی ہو جاتی ہیں اور بڑا نقصان ہو جاتا ہے۔ سو تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو اب تھوڑا ہوش مندی کے ساتھ ان لوگوں پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے جو اپنے مفاد کے لیے، اور ان کا کیا مفاد ہے کہ وہ اسٹیک کے جو ریاست کے اسٹیکس ہیں ان کو ڈیمیج کرنا چاہتے ہیں، وہ پاکستان کی جو قومی سلامتی ہے اس کو نقصان پہنچانا چاہتے ہیں، وہ پاکستان کے اندر جو ادارے ہیں ان کے اندر ٹکراؤ پیدا کرنا چاہتے ہیں، وہ پاکستان میں جو عدلیہ ہے، جو فوج ہے، جو آپ کہہ سکتے ہیں کہ دیگر جو پالیسی ساز ادارے ہیں، جو پارلیمنٹ ہے، اس کو بے توقیر کرنا چاہتے ہیں۔ اور ظاہر ہے کہ جب اس طرح کی کیفیت پیدا ہو جائے گی تو مجموعی طور پر پاکستان کا، پاکستان کے عوام کا، پاکستان کے قوم کا نقصان ہوگا، اور یہ نقصان پہلے بھی بہت زیادہ ہو چکا ہے، بہت کچھ کیا جا چکا ہے۔ سو ایسے لوگ جو آپ کو اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم ٹکر کے لوگ ہیں، اور ایسے لوگ جو تحریک انصاف کو کسی بھی قوت کے ساتھ یا کسی بھی ادارے کے ساتھ ٹکرا دینے کی پالیسی کو آگے لے کر جانا چاہتے ہیں، ان سے بچنے کی ضرورت ہے، ان پر نظر رکھنے کی ضرورت ہے۔ یاد رکھیں کہ سیاست جو ہوتی ہے فراست کے بغیر وحشت بن جاتی ہے۔ سیاست کے اندر اگر تحمل اور دور اندیشی نہیں ہے تو پھر وہ سیاست نہیں ہے، وہ کھیل تماشا ہو جاتا ہے۔ سیاست کو اگر ہم قوم کے، ملک کے، عوام کے مفاد اور بنیادی حقوق سے نہیں جوڑتے ہیں تو پھر سیاست جو ہے وہ موقع پرستی بن جاتی ہے۔ سو فار گاڈ سے ایک ہمدرد کے طور پر میں تحریک انصاف کی جو لیڈرشپ ہے، میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان جون سے ہیں وہ پاکستان کا ایک بہت بڑا ایسٹ ہے، بہت سارے لوگوں کی ان کے اوپر نظر ہے، توقعات ہیں۔ ان توقعات کو اور ان امیدوں کو خان صاحب کو چاہیے کہ وہ تحمل سے، فراست سے، دور اندیشی سے آگے لے کر جائیں، نرم دم گفتگو، گرم دم جستجو والا جو رویہ ہے وہ اختیار کریں۔ آپ اپنے نظریات کو ایک بند گلی میں مت لے کر جائیں، آپ اپنے رویے کو اور طریقہ کار کو عدم برداشت کی طرف مت لے کر جائیں۔ اس قسم کے ایٹیچیوڈ نے اور اس قسم کے تجربے نے آپ کو نقصان پہنچایا ہے، اور یہ بالکل نہیں برداشت کیا جا سکتا۔ دیکھیں سمپل سی بات ہے، پاکستان کی افواج پاکستان کا اثاثہ ہے، پاکستان کی عدلیہ پاکستان کا ایک اثاثہ ہے، پاکستان کی پارلیمنٹ پاکستان کا ایک وقار ہے۔ ان تمام اداروں کو اپنی حدود میں ہونا چاہیے، ان تمام اداروں میں اپنی حدود میں رہ کر پاکستان کے لیے کام کرنا چاہیے، پاکستان کے عوام کے لیے کام کرنا چاہیے، اور یہ کام جو ان سے ہے وہ ایک بیسٹ پولیٹیکل لیڈرشپ ہی کروا سکتی ہے اور کر سکتی ہے، بیکاز آف دیٹ کہ پولیٹیکل سسٹم از این امبریلا آن اے اسٹیٹ۔ سو ریاست کی ترقی اور نمو کے لیے سیاسی نظام کو مضبوط اور مستحکم ہونے کی ضرورت ہے، اور لوگ اگر پاکستان تحریک انصاف پر اعتماد کر رہے ہیں تو اس اعتماد کا تقاضا یہ ہے کہ سیاست کو رپھڑ بازی میں نہ لے کر جائے، فکر مندی سے، دانش مندی سے، آگاہی سے، بصیرت اور بصارت سے آگے لے کر جایا جائے، تاکہ پاکستان کے مفادات کا تحفظ ہو سکے، تاکہ پاکستان کے لوگوں کے بنیادی حقوق کا تحفظ ہو سکے، پاکستان میں قانون کی بالادستی ہو سکے، اور لوگوں کو ان کے بنیادی مسائل سے حقیقی معنوں میں نجات دلائی جا سکے۔ تحریک انصاف ایسی سیاست کرے گی تو پاکستان کی تاریخ میں اس کا نام سنہری روپ میں لکھا جائے گا، اور یہ ایک موقع ہے، اس موقع کو اب ضائع نہیں کیا جانا چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، پاکستان کے لیے سوچیں اور ہمیشہ پاکستان کے لیے کچھ اچھا کرنے کی کوشش کرتے رہیں۔ اگلے ولاگ تک
مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.